नाज़रीन आदाब, शोबे खबर की खुसूसी पेशकश हालात हाजरा में आपका खैर मकदम है। मैं हूँ आपका मेज़बान फयाज अहमद फयाज। नाज़रीन, आप जानते हैं कि दूरदर्शन न्यूज़ के इस खुसूसी शो के ज़रिए से हम आप तक मुख्तलिफ शोबों से मुतल्लिक इंफॉर्मेशन पहुँचा देते हैं। अक्सर बेशतर हम बात करते हैं तालीम से मुतल्लिक, सेहत से मुतल्लिक, और आज एक ख़ास मौजू पे हम बात करना चाहते हैं, जिस मौजू को हम चाइल्ड मेंटल हेल्थ के नाम से जानते हैं। कोई ऐसा फर्द नहीं है, कोई ऐसा घर नहीं है जिस घर में बच्चे ना हो और ये चाइल्ड मेंटल हेल्थ का जो आज का मौजू है उसके लिए ज़रूरी ना हो। आज का जो समाज है, आज का जो वक्त है, आज जो हमारा रहन सहन है, इस रहन सहन में अब देखा जाता है कि चाइल्ड मेंटल हेल्थ से मुत्तलिक बहुत सारे मामलात हमारे सामने रोज़ बरोज़ आ जाते हैं। बाज़ाब्ता इस चीज़ को देखा गया, सरकार की नोटिस में आया, मुत्तलिका महकमे की नोटिस में आया। यहाँ अगर हम हेल्थ एंड मेडिकल एजुकेशन डिपार्टमेंट की बात करेंगे, जीएमसी श्रीनगर की बात करेंगे, एक इनका एमओयू हुआ यूनिसेफ के साथ, और यहाँ पे चाइल्ड गाइडेंस एंड वेलबींग सेंटर इसी मकसद से वजूद में लाया गया, इसी मकसद से इसको सामने लाया गया ताकि ऐसे बच्चों पे नज़र रखी जाए, ऐसे बच्चों के हुकूक को देखा जाए, ऐसे बच्चों में कौन सी प्रॉब्लम्स है उनको देखा जाए। तो किस तरह से इन प्रॉब्लम्स को देखा जाता है, क्या करना चाहिए हमें चाइल्ड मेंटल हेल्थ से मुत्तलिक, किस तरह की सहूलियात दस्तियाब है, ये खुसूसी गुफ्तगू हम आज आप तक पहुंचाना चाहेंगे। और हमारे साथ इस सिलसिले में बात करने के लिए स्टूडियो में तशरीफ़ रखे हुए हैं ये डॉक्टर मोहम्मद अबरार साहब, जो सीनियर कंसल्टेंट हैं इन इंस्टीट्यूट ऑफ मेंटल हेल्थ एंड न्यूरो साइंसेज जीएमसी श्रीनगर। डॉक्टर मोहम्मद अबरार साहब, आपका वेलकम है हमारे शो में। शुक्रिया। इनके साथ तशरीफ़ रखे हुए हैं ये हैं जनाब सैयद मुश्तबा साहब, जो लॉयर हैं और चाइल्ड गाइडेंस एंड वेलबींग सेंटर एसएमएचएस हॉस्टल में बतौर लॉयर अपने फ़राइज़ अंजाम दे रहे हैं। सैयद मुश्तबा साहब, वेलकम है हमारे शो में। डॉक्टर मोहम्मद अबरार साहब, जिस तरह से हमने सबसे पहले बात की कि ये जो सेंटर है, इस सेंटर को मारिज़ वजूद लाने का मकसद जो आपका डिपार्टमेंट है क्या है? चूँकि कई वर्षों से आप देख रहे हैं, कई वर्षों से हमारे कश्मीर डिवीज़न के बहुत सारे बच्चे आपके पास आ रहे हैं। अगर हम देखेंगे जिस तरह से आज का माँ बाप... पापा, यहाँ से अपना प्लॉट शुरू होता है, मैं आपको लेआउट दिखाता हूँ। ये आपका रूम और इस साथ में बैल्कनी और इस मिट्टी पे घर। पापा साहब, बेटा, घर जिंदगी में एक ही बार बनता है, भरोसा रखिए घर मजबूत ही बनेगा। एक है मौका, इसमें सब लगाऊंगा, अपने इरादों से मजबूत एक घर बनाऊंगा। भिजवाना सिर्फ अल्ट्राटेक ही। अल्ट्राटेक ही क्यों? आप ही ने तो कहा था कि घर जिंदगी में सिर्फ एक ही बार बनता है। घर एक, मौका एक, इसलिए सीमेंट भी देश का नंबर 1। अल्ट्राटेक, इंडियाज नंबर 1 सीमेंट। मम्मी की छुटकी, डैडी की गुड़िया, दिल में बसी सबके इस घर की बेटिया। हर घर के हर दिल में बसा अमूल ताजा, हमेशा फ्रेश। इस घर की बेटिया। एक बच्चे को उसका जो फिजिकल हेल्थ है, उस फिजिकल हेल्थ की तरफ ध्यान दिया जाता है। बहैसियत माहिर, आप किस तरह की सलाह देंगे, क्या कहना चाहेंगे, किस तरह से देखना चाहिए एक बच्चे का मेंटल हेल्थ? फयाज साहब, ये जो इशू जिस पे हम आज बात कर रहे हैं एक बहुत ही इम्पोर्टेंट और हम सब की लाइफ को पर्टेन करता है। जो हम पेरेंट्स हैं या एज ए सोसाइटी है या जो पॉलिसी मेकर्स हैं, कोई भी हो, जो चाइल्ड मेंटल हेल्थ है ये एक ऐसा मौजू है या ऐसा डोमेन है जो हमें जिस पे हमें फोकस हमेशा रखना चाहिए, क्योंकि ये जो एक बच्चा होता है कल को एक सोसाइटी का इंपॉर्टेंट मेंबर बनता है। तो जब हम बच्चों में इन्वेस्ट करेंगे, हम अपनी फिक्र बच्चों में लगाएंगे, उनके बेहतरी में लगाएंगे, तब जाके हमारा जो समाज है, हमारी जो सोसाइटी है, वो एक अच्छी सोसाइटी बनेगी। तो मेंटल हेल्थ, चाइल्ड मेंटल हेल्थ के हवाले से अगर हम बात करें तो अमूमन ये देखा जाता है कि जो बच्चों की हेल्थ है या मेंटल हेल्थ है, उस पर हमेशा प्रायोरिटी रही है। हर किसी वो नेशन हो, वो कोई भी सोसाइटी हो, और हमारी भी यही प्रायोरिटी रही है कि हमारे सेंटर की, हमारे डिपार्टमेंट की, इंस्टीट्यूट ऑफ मेंटल हेल्थ एंड न्यूरो साइंसेज की पहले से ही ये जो बच्चों की मेंटल हेल्थ है इस पर मखसूस तवज्जो दी जाए, क्योंकि ये ऐसी चीज़ें होती है जो बहुत बार हम नेग्लेक्ट करते हैं।
कंस कलस करस दूध जुकाम गसस तफ गसस यह स्योद बासान बच्चे वन स्योद लेकिन जहां तक जहनी सेहत का सवाल है जहनी सेहत समझुन सठा मुश्किल बिल्कुल यह हेक माहिर जानित यह हेकु तुही जानित अस वनतो अख त्युथ नुस्ख अकिस पेरेंटस क्या पज करन कम सात बाश तमिस कि तम सिंदिस बच्चस हसा छु जहनी सेहतस पे कहाँ असर गोडनिची कथ वारिया जरूरी समझन कि डिनायल यथ वनान ना गफलतस मज गछ अख पेरेंट रोजुन कह कि मेनिस बच्चस ना हेक कह प्रॉब्लम गसित कहीं येल तमिस बास कि मेनिस बच्चस मज कह प्रॉब्लम नॉर्मल खोत तम सिंदिस स्लीपिंग पैटर्नस मज शोंगन किस तर्जस मज प्रॉब्लम तम सिंदिस खेन खेन किस तर्जस मज प्रॉब्लम बच्चस मेंटल हेल्थ स्टार्ट गसान फ्रॉम 1 year ओनली अगर अस वुछो मगर अगर अस वुछो यूजुअली आफ्टर 3 years ऑफ एज करान ना इम्पोर्टेंस दिवान तवज्जो दिवान वन अगर बास कि बच्चस बच्चस गई 3 वरी हुस तम पत तवज्जो दिन गोड तम ब्रोट तवज्जो दिन वारिया चीज आसान तिम ति डिसऑर्डर्स वन स्पीच कथ करनुक डिसऑर्डर स्पीच डिसऑर्डर है उसके बाद हो गया आपका एक्टिविटी डिसऑर्डर आसान वारिया तिम चीज या इम कॉग्निटिव डिसऑर्डर बहुत सारे डिसऑर्डर डेवलपमेंटल डिसऑर्डर्स इम आसान यूजुअली 3 years ब्रोट मैनिफेस्ट करान बट यूजुअली डायग्नोस करान तिम 3 years ब्रोट 3 वरी ब्रोट कह तिम यूजुअली करान 3 वरी पत डायग्नोस अत मज वुचन मेनली कि यह सोन बच्चे यह कथ करान वक्तस पे लजा कथ कर यह वक्तस पे लोग यूजुअली बच्चे अत स्टेजेस आसान कि अगर बच्चे 10 रेतन हुंद गो सह कर बैबल सह कर कूइंग कर तक आवाज वन कू कू कर या कुन चीजस वुचित पर्टिकुलर साउंड कर पत युथुई वर्ष गसान सह 2 word वनान पत युथुई सह 18 रेतन हुंद गसान सह प्रॉपर 3-4 सेंटेंसन हुंद 3-4 सेंटेंस हेकान बनइथ युथुई सह 2 वुहर गसान सह प्रॉपरली हेकान कम्युनिकेट करित मुझे पानी चाहिए या पानी दे दो ठीक है यमन चीजन उमूमन पेरेंट क्या काम करान तिम नेग्लेक्ट करान तिम दपान हेच कि अम्स मोल तम कर चीर कत यह बच्चे तक कर चीर कत या अगर कह प्रॉब्लम वन लकुट शुर अमूमन वन अगर लाइटली कह चीज नुन बच्चन हंदिस हवालस मज ये बास कि नॉर्मल डेवलपमेंट जो भी नॉर्मल एक तर्ज है डेवलपमेंट का उससे अगर बच्चा हिल रहा है या उस पर नहीं चल रहा है तो हमें तवज्जो देनी है कि इस बच्चे के साथ कोई ऐसी चीज़ तो नहीं हो रही है, कोई डेवलपमेंटल डिसऑर्डर तो नहीं है, या तो हमारी परवरिश में प्रॉब्लम है या तो बच्चे की ऐसी प्रॉब्लम जो बचपन से है, जो उसकी बर्थ से जनगरी से बचस तम की वजह से अमिस ब्रोट कुन ना डेवलप गि तिस फॉर्मस मज कि तथ मज पत डिफिकल्ट गसान अमिस बच्चस नॉर्मल सोसाइटी मज एडजस्ट गसन या नॉर्मल तर्जस पे मैच कर सोसाइटी सत नॉर्मल दिन पढ़ाई वथुन गिंदुन तथ मज सह बच्चे हकान पत कोप कर लेटर स्टेजन मज कह, बल्कि अगर अर्ली स्टेजन मज गोडनेथै तिमन पे फोकस करो सान खतर सहल गसान एज अ पेरेंट एज अ डॉक्टर कि हेल्प करें तिमन। डॉक्टर सैयद मुजतबा साहब, चूंकि आपने सुना डॉक्टर मोहम्मद अबरार साहब ने बता दिया कि क्या पज अस करुन, बच्चा जब बिल्कुल छोटा होता है कत एज मज कत करान, ये बताइए आप, चूंकि कई वर्षों से आप देख रहे हैं, इस सेंटर में आप रह चुके हैं, क्या देखा है आपने, किस तरह की प्रॉब्लम्स आपको ज़्यादा नज़र आ गई यहाँ पे? देखिए, बेसिकली जब हम बच्चों के बारे में बात करते हैं, देयर आर मल्टीपल स्टेक होल्डर्स, चाहे वो इनके हेल्थ के बारे में काम करते हो या इनके एजुकेशन के बारे में। जैसे अभी डॉक्टर अबरार बखूबी फरमा रहे थे कि हमें आइडेंटिफिकेशन में बहुत गैप नज़र आ रही है, माँ बाप को भी इतनी सलाहियत नहीं है कि वो फिज़िकल या मेंटल हेल्थ के इश्यूज़ को अंडरस्टैंड करें। सो बात यहाँ पे आएगी कि जब हम पूरे हिंदुस्तान के बच्चों के बारे में बात करते हैं, वी हैव अराउंड 30 मिलियन ऑफ चाइल्ड पॉपुलेशन जो किसी न किसी मेंटल हेल्थ इशू के साथ डील कर रहे हैं। ये एक अलार्मिंग सिचुएशन तो अपनी नवियत में है ही, बट हम जैसे लोग जो मेंटल हेल्थ में काम करते हैं, हमारे लिए एक अलार्मिंग सिचुएशन ये है कि अराउंड 80% ऑफ सच 30 मिलियन जो कभी आइडेंटिफाई होते ही नहीं है। सो दरअसल बात यह है कि स्टेक होल्डर जैसे हमारा सेंटर CGWC हो, इन जैसे सेंटर्स का काम ये है कि वो तमाम स्टेक होल्डर्स को आगाही फराहम करें। इन स्टेक होल्डर्स में माँ बाप भी आते हैं, सबसे बड़े स्टेक होल्डर जो हैं वो माँ बाप हैं। उसके बाद जो बड़े स्टेक होल्डर्स हैं वो असातिज़ा किराम हैं, क्योंकि असातिज़ा किराम के पास हमारे बच्चे एक अच्छा खासा टाइम देते हैं। वहाँ पे जब वो उनको एक एजुकेशन करिकुलम के ज़रिए से ट्रांसफॉर्म करते हैं एजुकेशन, वहाँ पे इस टीचर की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि क्या ये किसी मेंटल हेल्थ इशू के साथ डील तो नहीं कर रहे। सो दरअसल इन जैसे सेंटर्स, इनका जो मैंडेट है, ये टीचर्स हो या माँ बाप हो या बच्चे के साथ कोई भी इनडायरेक्टली या डायरेक्टली जो स्टेक होल्डर हैं, उनको आगाही फराहम करते हैं कि हम कैसे बच्चों में मेंटल हेल्थ को
ایٹ ایگزیکٹ اسٹیج پہ آئیڈینٹیفائی کر سکتے ہیں. آئیڈینٹیفائی کے بعد ایک باضابطہ ریفرل ہوگا, کیونکہ وی بلیو کہ انسٹیٹیوشنلائزیشن شوڈ بی دا لاسٹ آپشن. ایسا نہیں کہ کسی بھی مینٹل ہیلتھ ایشو کو ہمیں ہاسپٹل میں ہی ٹریٹ کرنا ہے, کیونکہ دیر از اے گڈ کمپوننٹ آف دا کاؤنسلنگ. اگر ہم ماں باپ کو بھی اتنی آگاہی فراہم کریں گے چیزوں کے بارے میں, جیسے ہمارے گھر میں فرسٹ ایڈ کٹ رہتا ہے, تو ہم ماں باپ کو اتنی صلاحیت تو دے سکتے ہیں کہ وہ لائک بیسک کاؤنسلنگ اپنے بچوں کو فراہم کر سکتے ہیں, بیکاز اے ٹیچر اینڈ اے پیرنٹ از دا بیسٹ گائیڈ اینڈ دا بیسٹ جج آف اے چائلڈ. سو ایک تو دوسرا یہ ہے کہ بچوں کے بارے میں جتنے بھی معاملات ہیں, وی ہیو, جیسے ابرار صاحب بھی بخوبی فرما رہے تھے کہ وی ہیو اے کلچر آف ڈینائل. ہم چیزوں کو نہیں مانتے ہیں, ہم ابھی بھی کلچر آف ڈینائل میں ہیں, اتنا ہیوج ویکیوم ہو کے بھی کہ ہمارے بچے کتنا مینٹل ہیلتھ کے شکار ہیں. میں آپ کو 2015 میں ایک سروے ہوا تھا یہاں پہ MSF کے نام سے, تو اس کے بعد ابھی تک کوئی نیشنل اسٹیٹ لیول پہ کوئی ڈیٹا ہمارے پاس نہیں آیا ہے. 2015 کی بات ہے کہ اراؤنڈ وی ہیو 50% آف اوور یوتھ پاپولیشن جو کسی نہ کسی جنرل ڈپریشن کے شکار ہیں. میں 2015 کی بات کر رہا ہوں. 2015 کے بعد وی آر ان 2024. میں ابرار صاحب بھی اس بات سے سہمت ہوں گے کہ اراؤنڈ 70% ہم آج کی ڈیٹ میں کہہ سکتے ہیں کہ اب سبسٹنس ابیوز کا بھی بحران ہو گیا. ہم نے بہت سارے کووڈ میں بھی دیکھا کہ کووڈ میں ہم فزیکلی وی آر اسٹرانگ, بٹ میرے گھر میں جب یا آپ کے گھر میں جب ہم کووڈ کے شکار ہو گئے تو ہم اپنے چھوٹے بچوں کو کہتے ہیں کہ 6 فٹ کی آپ کو ڈسٹینس رکھنی ہے. اس سٹیٹمنٹ کا, یہ جو ہم تدارک کر رہے تھے کووڈ کا بھی, اس کا بھی ایک نگیٹو امپیکٹ ہمارے بچوں پہ پڑا ہے. آج کل میں آپ سے بھی پوچھوں یا کسی اور سے بھی کہ آپ بچے کو ڈیفائن کیجئے, مجھے لگتا ہے کہ ہر کوئی ایک یونیک آواز ہوگی کہ بچے شرارتی ہو گئی ہے. بیسیکلی یہ کیا ہے, ہم نے بچوں کو ایک آلٹرنیٹ جو پلیٹ فارمز پرووائڈ کرنے تھے, اگر انٹیریئر ہی ہم بچوں کو ایک کنفائنڈ زندگی فراہم کر رہے ہیں ابھی, سو بچوں کو آزادانہ ماحول ملنا چاہیے سو دیٹ کہ وہ اپنے زندگی کو اچھی طریقے سے بسر کرے. اور ان جیسے ایشوز کو ماں باپ پہ بھی رسپانسبلٹی ہے اور اساتذہ کرام پہ بھی, وہ ارلی آئیڈینٹیفیکیشن کے بعد ریفرل سسٹم یہاں پہ بلڈ کرے. جس طرح سے آپ نے بچے کی بات کی ڈاکٹر ابرار صاحب, پہلے ہم یہ جاننا چاہیں گے کہ کس عمر تک ہم بچہ تصور کر سکتے ہیں. بچہ جو ہے وہ 0 ایج سے جب بچہ پیدا ہوتا ہے تب سے لے کے 18 سال تک جو نومن کلیچر ہے ہم اس کو چائلڈ کہتے ہیں. وہ پھر انفینٹ ہو, وہ ٹاڈلر ہو, وہ ایڈولسنٹ ہو یا ینگ ایڈلٹ ہو, تو اس کے حساب سے ہم بچوں کو ڈیوائڈ کر لیتے ہیں. تو اسی کے حساب سے ہم دیکھتے ہیں کہ بچوں میں کیا کیا تکلیفیں آ سکتی ہے. ذہنی حساب سے جو ہم سائیکیٹری یا مینٹل ہیلتھ کے حساب سے دیکھیں گے, اسی حساب سے ہم کیا کام کرتے ہیں, ڈیوائڈ کرتے ہیں بچوں میں کون کون سی تکلیف کس ایج گروپ میں ہو سکتی ہے. کیا پایا آپ نے آج تک جو آپ کے پاس بچے آتے ہیں؟ جو یوزولی ہے کہ جو ڈیولپمنٹل ڈس آرڈرس ہیں, جیسے آٹزم ہو گیا, لرننگ ڈسیبلٹیز ہو گئی, یا ADHD ہو گیا, تو وہ یوزولی ہمارے پاس جو آتے ہیں بچے 0 سے 5 سال تک. 5 سال میں نے آپ کو پہلے بھی کہا کہ 3 سال تک تو ہم ڈائگنوز نہیں کرتے ہیں, بٹ 3 سے 6 سال تک ہم یوزولی دیکھتے ہیں کہ ہمارے پاس جو بچے آتے ہیں وہ آٹزم ہو گیا, جو ڈس آرڈر ہے ایک بچوں میں پایا جاتا ہے, بہت کامن ڈس آرڈر ہے. اور ات مز اگر سمٹم حساب وچھو, ات مز اخ بچہ آسان یہ پنسے دنیاس مز آسان, امس أنٛدۍ پٔکۍ فکر آسان کہین کہ میں أنٛدۍ پٔکۍ کیا چھ گژھان. یہ پنٕنۍ اکھ سٹیٹ, آٹسٹک سٹیٹ, مطلب اس نے ایک اپنی دنیا بنائی ہوتی ہے. أتھۍ منٛز چھُ گِنٛدان تہِ, أتھۍ منٛز چھُ یہِ کھٮ۪وان تہِ, أتھۍ منٛز چھُ یہِ کتھ تہِ کران أتھۍ دُنیاہس سۭتۍ, أتھۍ دُنیاہس منٛز چھُ یہِ پکان تہِ. پتہٕ اگر أمِس نیبر کِنۍ کانٛہہ چیٖز چھُ گژھان, اگر مول موج أمِس آلو چھِ کران یا فرینڈ چھِ أمِس آلو کران, بچہِ چھِ یِوان کانٛہہ, یہِ چھُنہٕ تِمن سۭتۍ رلان کِہیٖنۍ. أمِس چھِ پنٕنی اکھ تصور آسان دُنیا اکھ کٔرمٕژ, یہِ چھُ تٔتھۍ منٛز آسان مگن, تٔتھۍ منٛز, تتھ منٛز تَمہِ نٮ۪بر چھُنہٕ یہِ نیران کِہیٖنۍ. یوٗجولی چھِ گژھان یہِ آز کل اگر وٕچھو أسۍ پننِس ماحولس منٛز, یوٗجولی چھِ گژھان کہِ جینیٹک فیکٹر تہِ چھُ, پیرنٹل فیکٹر تہِ چھُ, مگر یہ سوشل میڈیا اکھ فیکٹر چھُ اکھ, یُس أسۍ موبائل یوز یا سکرین سوشل میڈیا فیکٹر سے اس چیز پہ سب سے زیادہ بہت زیادہ فیکٹر ہے کہ سوشل میڈیا کا جو سوشل میڈیا نہیں ہم کہیں گے, ڈیجیٹل جو ہے, ڈیجیٹلائزیشن جو ہے, اس کا جو ایک بہت بڑا امپیکٹ ہے نا, کہ بچوں کے ذہنی جو ڈیولپمنٹ ہے جس کو ہم کہیں گے, اس پہ بہت بڑا امپیکٹ ہے. اس کے سوچنے کے طریقے پہ, ان کے بولنے کے طریقے پہ, ان کے بیہیویئر کے طریقے پہ, ہر کسی پہ یہ اثر کرتا ہے. اگر ہم دیکھیں گے آج کل کہ سن مول موج کام کران, تم آور پنن کامن ست, سن مدر یا فادر تم پنن کامن ست آور, تم بچس بت کن تھوان موبائل. بچہ کیا موبائلس پہ, اگر ہم بھی دیکھیں گے, اگر ہم موبائل گھنٹوں سکرول کرتے ہیں, ہم یہاں سے کچھ نہیں بولتے ہیں, وہ جو وہاں سے بولتا ہے خالی تیت یوت وچھان, یہ اور یہ ون تی ہچان, یہ اور یہ ون تی کران. واریاہ لٹہ سان بہیویئر مز تی سان کت کرنے کس طریقس مز تی. سو یتھُے بچہ آسان, امس چھنہٕ پاے آسان کمنِکیٹ کِتھ کٔنۍ چھُ کرُن. سو ییٚلہِ ون وے کمنِکیشن چھُ گژھان, أمِس چھنہٕ پایی آسان کہ پگہہ یتھُے نارمل سینیریوس منٛز چھُ گژھان, أمِس چھُ یِوان کزن, أمِس چھُ یِوان فرینڈ,
ییٚلہِ تٔمِس سۭتۍ کَتھ چھِ آسان کَرٕنۍ أمِس چھَنہٕ پَیی آسان مےٚ کِتھ کٔنۍ چھِ کَتھ کَرٕنۍ. یہِ چھُ یوٗجؤلی اَکٲے لینٛگویج وٕچھان اِنٛگلِش وٕچھ یا اُردو وٕچھ سُہ چھُ کَران کٲشِر پٲٹھۍ کَتھ یا نانۍ چھِ آسان گَرَس منٛز بٕڈبَب چھِ آسان گَرَس منٛز پِتٕر چھِ آسان یا کانٛہہ شُر چھُ آسان تِم چھِ کَران کٲشِر پٲٹھۍ کَتھ یا اُردو پٲٹھۍ کَتھ. ییٚلہِ نہٕ أمۍ کٔمنِکیشَن ٲس کٔرمٕژٕے ییٚلہِ مول موج اوس پنٛنِس دُنیاہَس منٛز آوُر تِمو اوس کوٚرمُت أمِس بَچَس موبایل حوالہٕ سو تَتھ منٛز چھِ یہِ پَنٕنۍ اَکھ دُنیا بَناوان یَتھ أسۍ آٹِسٹِک سٹیٹ وَنان چھِ یَتھ منٛز نہٕ یہِ ہٮ۪کان چھِ رٔلِتھ نارمَل سُچویشنَزَن منٛز کِہیٖنۍ. یِتھَے کٔنۍ چھُ بیٛاکھ اَکھ چیٖز ADHD اگر وٕچھو اٮ۪ٹٮ۪نشَن ڈیفِسِٹ ہایپَر ایکٹِوِٹی ڈِسآرڈَر. اَتھ منٛز چھُ بَچہِ آسان کہِ سکوٗلَن منٛز وٕچھِو تُہۍ بَچہِ چھِ آسان دَپان یہِ چھِ واریاہ شرارتی یہِ چھُنہٕ کلاسَس منٛز بیٚہوان کِہیٖنۍ یہِ چھُ کَران بَچَن ڈِسٹٲرٕب یہِ چھُنہٕ پَران کِہیٖنۍ دَپان چھِ پیرَنٛٹسَن چھِ یِوان شِکایت کہِ یہِ کٔڑِو نہٕ حظ تُہۍ سکوٗلہٕ منٛز أمِس نہٕ حظ چھُو نہٕ ذہن برابر کینٛہہ یہِ حظ چھِ اَسہِ تہِ ڈِسٹٲرٕب کَران باقٕیَن تہِ ڈِسٹٲرٕب کَران پانہٕ تہِ چھُنہٕ پَران کِہیٖنۍ. مگر اگر ییٚلہِ پَتہٕ أسۍ اٮ۪سٮ۪س کَران چھِ تٔمِس بَچَس ییٚلہِ أسۍ وٕچھان چھِ تٔمِس کیٛاہ تکلیٖف چھِ أسۍ چھِ وٕچھان یہِ چھُ پٔٹِکیوٗلَرلی اٮ۪ٹٮ۪نشَن ڈیفِسِٹ 2 چیٖز چھِ اٮ۪ٹٮ۪نشَن ڈیفِسِٹ تہٕ ہایپَر ایکٹِوِٹی. تَتھ منٛز چھُ اَکھ بَچہِ آسان یہِ تٔمِس کٲم دِمو زَن چھُ تٔمِس پیج لیکھُن پَنٕنۍ چیٖز تھاوٕنۍ پٮ۪نسَل تھاوُن کانٛہہ تہِ چیٖز تھاوُن یَتھ پٮ۪ٹھ تٔمِس اٮ۪ٹٮ۪نشَن ضوٚرَتھ چھُ سُہ چھُنہٕ سُہ کَران کِہیٖنۍ. تٔمِس بَچَس أسۍ وَنو کہِ دَپوس یہِ پیج چھُ یَتھ لیکھ ژٕ 1 لٲن لیکھ سُہ لیکھِ گۄڈٕنِکۍ 2 وٲڈ باقٕے ترٛایہِ سُہ أتھٕے. دوٚیِم چیٖز چھُ أمِس بَچَس کٲم گژھان یہِ دَرِ نہٕ أکِس جایہِ یہِ مول موج چھُ أمِس نِوان دُکانَس پٮ۪ٹھ یا شاپِنٛگ کَرنہِ چھُ نِوان یا کُنہِ پارکہِ منٛز چھُ نِوان یا کُنہِ دعوتَس پٮ۪ٹھ چھُ نِوان یا کٲنٛسہِ رِشتہٕ دار سُنٛد گَرٕ چھُ نِوان. یہِ بَچہِ چھُ تیُتھ آسان کہِ یِم چھِ کَران اٮ۪وایڈٕے کُنہِ جایہِ گژھُن تِم چھِ وَنان کہِ اگر حظ اَسہِ یہِ کُنہِ جایہِ نیوٗ أسۍ چھِنہٕ ہٮ۪کان تَتہِ بِہِتھ کَتھ اَصٕل پٲٹھۍ کٔرِتھ کِہیٖنۍ اَسہِ چھُ أمسٕے پَتہٕ پٮ۪وان روزُن أمِس چھُ زَن آسان پٔتۍ کِنۍ موٹر لٔگِتھ تِتھ کٔنۍ چھُنہٕ تھکان یہِ دۄہَس کِہیٖنۍ دۄہَس چھِ آسان یہِ نَژان. سو دِس اِز ہایپَر ایکٹِوِٹی along with inattention. یِتھِس بَچَس کیٛاہ چھُ سکوٗلَن منٛز کٲم کَران یِمَن چھِ ٹیٖچَر تہِ کَران نہ تِم چھِ وَنان کہِ یہِ چھُ مٕڈٕ یہِ پَرِ نہٕ کِہیٖنۍ گَریُک مول موج تہِ وَنان یا چھُ مٕڈٕ یہِ نہ پَرِوٕ نہٕ کِہیٖنۍ. سکوٗلٕکۍ یِم آسان چھِ باقٕے بَچہِ یہِ چھِ لیبل گژھان کہِ یہِ صحیح نہیں ہے یَتھ وَنان چھِ أسۍ پاگل ہے یا یہِ صحیح سے بِہیو نہیں کرتا ہے. گوٚو سکوٗلٕکۍ شُرۍ تہِ چھِ ہٮ۪وان أمِس طنز کَرٕنۍ کیٛازِکہِ یہِ چھُ آسان تیز یہِ چھُنہٕ مانان کٲنٛسہِ ہِنٛز کَتھ. مگر بیسِکٔلی اگر وٕچھو یہِ چھِ تکلیٖف اَکھ اگر اَتھ اٮ۪ٹٮ۪نٛڈ یی وقتَس پٮ۪ٹھ کَرنہٕ مول موج آیڈٮ۪نٹِفاے کَرِ أرلی اَتھ یی اِنٹرویٖن اَصٕل پٲٹھۍ کَرنہٕ سو یہِ ہیٚکہِ نارمل اَکھ زندگی گُزٲرِتھ. جس طرح سے آپ نے بتا دیا اب ڈاکٹر اب آپ سید مجتبیٰ صاحب یہ بتا دیجیے کہ جس طرح سے ابھی انہوں نے کہا کہ گھر کی بات کی تو کیا گھریلو سطح پر ایسے معاملات کو ہم مینیج کر سکتے ہیں؟ دیکھیے مینجمنٹ کے ملٹیپل انڈیکیٹرز ہیں جیسے ابرار صاحب نے کہا کہ مینٹل النیسز جتنے بھی ہیں میں کہوں گا کہ براڈلی 80% جو ہیں وہ مینجمنٹ کی بات ہے. سو مینجمنٹ کی جب بات آئے گی تو فیملی اوبویسلی اٹ از دا بگیسٹ اسٹیک ہولڈر جہاں پہ جیسے ایسے بہت ساری انسٹیٹیوشنز ہیں یا جیسے ہمارا سینٹر بھی ہے جب ہمارے پاس بچے آتے ہیں تو ہم ان کے ماں باپ کے ساتھ بھی پیرنٹ مینجمنٹ ٹریننگ ان کے ساتھ کرتے ہیں کہ ہم کیسے آپ لوگ ان بچوں کے ساتھ کیونکہ الٹیمیٹلی اٹس دا پیرنٹس یا لیگل گارجنز جو میکزیمم ٹائم ان بچوں کے ساتھ وہ دیتے ہیں تو ہم ان پیرنٹس کو بھی سینسٹائز کرتے ہیں کہ کیسے آپ بچوں کو ان ہاؤس ٹرین کریں گے مینیج کریں گے. اور دوسرا چیز یہ کہ جیسے ابرار صاحب بھی ابھی کہہ رہے تھے کہ ان بچوں کی پھر مینجمنٹ اسکول سطح پہ اچھے سے نہیں ہوتی ہے. سو ہمارا ایک کانسیپٹ ہے دیٹ وی کال از دا انکلوزیو ایجوکیشن کا وہ بھی ایک ہمارے اسکول انفراسٹرکچر پہ بہت بڑا ایک لگیج ہے کیونکہ جب ایک کلاس روم میں 40 سے 50 بچے ہوں ان میں پھر اگر 10 یا 12 بچوں میں ADHD جیسے ابھی سر کہہ رہے تھے پھر ٹیچر کا بھی ریسپانسبلٹی ہے کیا وہ پڑھانے پہ زیادہ فوکس کرے کیا یہ پھر مینجمنٹ پہ زیادہ فوکس کرے. تبھی میں کہوں گا کہ نیشنل ایجوکیشن پالیسی کے ذریعے سے بھی اب 2020 سے پہلے 2020 NEP رائٹ تو اس میں تھوڑا سا آپ سے وضاحت چاہیں گے کہ کیا اس میں کچھ ان چیزوں پہ کچھ NEP 2020 سے پہلے دیر واز اے مورل ریسپانسبلٹی اپون دا ٹیچر کہ آپ کاؤنسلنگ بھی فراہم کر سکتے ہیں. سو اٹ واز اونلی مورل ریسپانسبلٹی بٹ 2020 NEP کے ذریعے سے جس پیمانے پہ ہم ایک اکیڈمک ایکسیلنس بچے کی میپ کرتے ہیں بائی کنڈکٹنگ دا یونٹ ایگزامز ٹرم ایگزامز اب ٹیچر کی رسپانسبلٹی ہے کہ اسی پیمانے پہ ایک سائیکولوجیکل اسسمنٹ بھی ہوگا بچے کا سائیکولوجیکل اسسمنٹ ہوگا اور وہ ریکارڈ پھر پیرنٹس کو جائے گا کہ کیا یونٹ فرسٹ سے لے کے یونٹ سیکنڈ تک جو اکیڈمک اچیومنٹ اس بچے نے حاصل کی ہے کیا اسی پیمانے پہ اس کا سائیکولوجیکل گروتھ بھی ہو رہی ہے. اگر نہیں ہو رہی ہے تب ان اسٹیک ہولڈرز کے جیسے ہمارے یہاں ایک کانسیپٹ ہے رائٹ ٹو ایجوکیشن ایکٹ کے انڈر کہ ہم پیرنٹ ٹیچر میٹ کرتے ہیں وہاں پہ جو سبجیکٹ میٹر ہوتا ہے وہ بچے کی اوور آل ڈیولپمنٹ ہوتی ہے بٹ ویری انفارچونیٹلی جب ہم اسکول سطح پہ دیکھتے ہیں وہاں پہ ٹیچرز مینجمنٹ اور ان کے پیرنٹس آپس میں بات کرتے ہیں بٹ جو بگیسٹ اسٹیک ہولڈر ہیں وہ بچہ ہے. سو بچے کو جو پارٹیسپیٹری رائٹ ہے وہ ملنا چاہیے سو دیٹ کہ ان چھوٹے چھوٹے بظاہر تو یہ چھوٹی چیزیں لگتی ہیں بٹ ان ساری چیزوں میں بچے کی ڈیولپمنٹ چھپی ہوئی ہے.
तो गर्ज ये है कि कोई भी अचीवमेंट हो, फिजिकल अचीवमेंट हो या कोई और अचीवमेंट है, उस सेम टू सेम हमें साइकोलॉजिकल अचीवमेंट भी बच्चे को ट्रैक करनी चाहिए। इज्तिमा साहब, बहुत सारे और भी कुछ इश्यूज थे जिस इस सिलसिले में मैं बात करनी है, चाहे अगर हम SLD की बात करेंगे या बाकी चीज़ों की बात करेंगे, लेकिन आपने हुकूक के हवाले से बात की। ये साथ आख बच्चे लफ्जन मज वनो थन पेवान मुसरान अम सद हुकूक स्टार्ट गसान, मतलब माज हज कोच मज अम सद हुकूक स्टार्ट गसान, अमिस दुध दिन, यह हेको दुध दिन महरूम कर गो जन पे। तो फिर ये बताइए आपके ऐसे बच्चे जो हैं, अगर हम इनके राइट्स की बात करेंगे, बहैसियत लॉयर आप बताइए क्या देख रहे हैं आप यहाँ पे, क्या बच्चों के हकूक को तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाता है? फयाज साहब, आपने बात छेड़ी कि जब बच्चे की पैदाइश होती है तब बच्चों के साथ उनके राइट्स की भी पैदाइश होती है, बट मैं ये कहूँगा कि कशर पर चुना इन साथ बच्चे जू चासान तब से उनके राइट्स भी बर्थ लेते हैं। वो ये है कि हम बाय चॉइस हम एबॉर्शन भी नहीं कर सकते। गर्ज ये है कि हम माँ के पेट में ही इस बच्चे के राइट्स की प्रोटेक्शन चाहते हैं। जब इस बच्चे की पैदाइश होती है तो ब्रॉडली जब हम क्लासिफिकेशन ऑफ राइट्स करते हैं, बच्चे का जो पहला राइट है दैट इज राइट टू सर्वाइवल। बच्चे को पहले सर्वाइव करना है। सर्वाइवल के बाद इस बच्चे को प्रोटेक्शन चाहिए, प्रोटेक्शन फ्रॉम मल्टीपल चीज़ों, फ्रॉम द एक्सटर्नल एनवायरनमेंट, विद इन द एनवायरनमेंट चाहिए। और इस प्रोटेक्शन के बाद बच्चे की नशो नुमा पे बात करने की ज़रूरत है, उसकी प्रोटेक्शन जिसे हम राइट टू डेवलपमेंट के भी नाम से जानते हैं। डेवलपमेंट में बच्चे का रिक्रिएशन आएगा, बच्चे की एजुकेशन आएगी, बच्चे का जो जिस माहौल में ये रह रहा है वो एक आज़ादाना माहौल होना चाहिए। और जो फाइनली जो राइट है इस बच्चे का, जब हम इस बच्चे को राइट टू सर्वाइवल भी देते हैं, प्रोटेक्शन भी देते हैं, डेवलपमेंट भी देते हैं, हमें इस बच्चे से एक गर्ज है, दैट इज द राइट टू पार्टिसिपेशन। बात हम दिस इज द जनरल क्लासिफिकेशन ऑफ द राइट्स। जिन बच्चों के साथ हम डील करते हैं जो किसी न किसी मेंटल हेल्थ इशू के शिकार हो, जैसे अभी आपने बात छेड़ी SLD जैसे बच्चे जिन्हें आइडेंटिफिकेशन, जैसे मैथमेटिक्स में कोई प्रॉब्लम आती है या ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन में कोई दिक्कत आती है। सो 2021 तक हमारे यहाँ कोई ऐसा एजुकेशनल कंसेशन डॉक्यूमेंट था ही नहीं कि जहाँ पे हम इन जैसे बच्चों को जिन्हें एक्स्ट्रा टाइम देने की ज़रूरत है, जिन्हें कोई एड की ज़रूरत है, जो बच्चा लिख नहीं सकता है, उसे किसी एक्सटर्नल पर्सन की ज़रूरत है जो उसके बिहाफ पे लिखेगा। एक बाज़ाब्ता हमने एक 2021 में एक ड्राफ्ट किया जो बोर्ड ऑफ स्कूल एजुकेशन, डायरेक्टर स्कूल एजुकेशन और हमारे सेंटर की भी इन्वॉल्वमेंट के बाद मैं ये वसूख के साथ कह सकता हूँ कि इन जैसे बच्चे जैसे SLD हो या कोई और मेंटल इलनेस के शिकार हैं, अब जम्मू कश्मीर में एक पॉलिसी का नाफिजा हुआ है जहाँ पे ये बच्चे अपना मेडिकल एग्जामिनेशंस और मेंटल हेल्थ असेसमेंट करने के बाद सर्टिफिकेट्स बहुत सारे सेंटर से ले सकते हैं और 9th क्लास के बाद वो एजुकेशनल कंसेशंस अचीव कर सकते हैं। बिकॉज 8th तक ज़रूरत क्यों नहीं पड़ती है? बिकॉज देयर इज अ क्लॉज अंडर द राइट टू एजुकेशन एक्ट कि आपको 8वीं तक इन बच्चों को कैरी फॉरवर्ड करना ही करना है। सो जब वो बोर्ड एग्जामिनेशन में सिट करते हैं वहाँ पे बाज़ाब्ता इस डॉक्यूमेंट के ज़रिए से उनको कंसेशन मिल सकता है। कंसेशन में भी राइटिंग में उनको अगर ज़्यादा टाइम लगता है उनको ज़्यादा टाइम भी मिल सकता है। अगर उनको किसी और पर्सन की ज़रूरत भी है वो भी दे सकते हैं। मैं मेंटल आइडेंटिफाइड बच्चे होंगे। यस, द आइडेंटिफाइड। बिकॉज जब हम डिसेबिलिटी की बात करते हैं हम ज़्यादा तवज्जो फिजिकल डिसेबिलिटीज़ पे देते हैं। जो विजुअली इम्पेयर्ड हो वो बज़ाहिर तो आइडेंटिफाई है ही, तो हम उसको एक बंदा सपोर्ट में देते हैं जो उसके बिहाफ पे एग्जामिनेशन में बैठ सकता है या उसको सपोर्ट कर सकता है। बट इन जैसे अभी अबरार साहब भी कह रहे थे कि मेंटल इलनेस के शिकार है, ये तो एक हिडन सी डिसेबिलिटी है। इस हिडन सी डिसेबिलिटी को मेंटल हेल्थ सर्टिफिकेशन के बाद उनको एजुकेशनल कंसेशन भी मिलते हैं। डॉक्टर अबरार साहब, चूंकि ये हकूक पे बात हुई, राइट्स पे बात हुई, राइट्स के हवाले से आप ये तो नहीं समझते हैं कहीं पे कि अगर बच्चों के हकूक तलफ होंगे, अगर उनके हकूक को बच्चों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम नहीं किया जाएगा, क्या ऐसे वजूहात हो सकते हैं कि जो उनकी मतलब मेंटल जो है, जो उनकी मेंटल हेल्थ जो है उसको मुतासिर कर सकती है? बिल्कुल, ये सीधी सी बात है। जैसे मुश्तबा ने साहब ने भी अभी कहा कि बच्चे को जो उसके राइट्स हैं उसको वो मिलने चाहिए, जो उसकी प्रॉपरली जो उसको हर वक्त मिलना चाहिए, जो स्कूल में हो, वो घर पे हो, वो सोसाइटी में हो। तो जब वो राइट एक बच्चे को नहीं मिलता है तो ऑटोमेटिकली क्या होता है कि एक बच्चे को लगता है कि मैं एक सोसाइटी का हिस्सा नहीं हूं, या तो मुझे आउटकास्ट किया गया, मुझे सोसाइटी से बर्खास्त किया गया है, या तो मुझे सोसाइटी अपने साथ एक्सेप्ट नहीं करेगी।
تو اس میں کیا آتا ہے, اس میں کانفلکٹ ہوتا ہے, ایک ذہنی کانفلکٹ ایک بچے کے ساتھ ہوتا ہے اپنی آئیڈینٹی کے ساتھ, کہ میرا جو وجود ہے وہ کس بنیاد پہ ہے. میرا وجود اس لیے ہے کہ میں ایک بچہ ہوں, میرا وجود یہ ہے کہ میں ایک انسان ہوں. تو اس کانفلکٹ کی وجہ سے کیا ہوتا ہے کہ بہت سارے جو نفسیات کے جو تکلیف ہے, جو بڑے ہو کے, یہ ضروری نہیں ہے کہ بچے کے ساتھ وہ بچپن میں ہو رہا ہے, وہ جب وہ بڑا ہوگا اس میں نہیں آئیں گے. بہت سارے ایسے نفسی امراض بھی ہیں جو بچپن میں نیگلیکٹ کیے جاتے ہیں, اور جب ایک بچہ بڑا ہوتا ہے تو وہ ابھر آتے ہیں. اس میں عموماً آپ دیکھیں گے کہ جو آج کل دھیان نہیں دے دیں گے جو ان کے نفسیاتی امراض اور رائٹ ہے, جو وہ یہ رائٹ کی بات ہوتی ہے. جیسے انہوں نے مصطفیٰ صاحب نے کہا, آپ نے بھی پہلے ہی کہا کہ جو مینٹل النس ہے وہ تو دکھائی نہیں دیتی ہے, فزیکل النس جو ہماری ہے وہ سیدھا دکھائی دیتی ہے, اگر کوئی ڈسیبلٹی ہے وہ دکھائی دیتی ہے. تو اگر ان پہ توجہ نہیں دی جاتی ہے بچپن میں, یا جس ٹائم پہ ہمیں توجہ دینی ہے, تو آگے جا کے کیا ہوگا کہ آگے جا کے جو یہ بچے ہیں یہ مختلف جو ذہنی امراض ہیں ان کے شکار ہو سکتے ہیں. ہم نے عموماً دیکھا ہے جن بچوں کے رائٹس جو ہے وہ ڈینائی کیے جاتے ہیں, یا جن بچوں کے ساتھ ایک ایسا اپروچ کیا جاتا ہے, ایک ایسا ویوہار کیا جاتا ہے جو صحیح نہیں ہے, تو یوجولی یا تو وہ ایڈکشن کی طرف جاتے ہیں, یا وہ ایسے سیلف اسٹیم کے شکار ہو جاتے ہیں کہ وہ آگے جا کے سوسائٹی میں ابھر نہیں پاتے. کیونکہ ایڈکشن کی آپ نے ڈاکٹر محمد ابرار صاحب بات کی, بہت ہی وسیع موضوع ہے ایڈکشن, اس کے لیے بہت کچھ کہنے کو ہے, اس کے لیے کچھ آگے ہم بات کریں گے. ڈاکٹر محمد ابرار صاحب اور سید مجتبیٰ صاحب, آخر پہ آپ دونوں سے ہم ایک میسیج چاہیں گے, کیونکہ ہمارے پاس اب وقت اختتام کو پہنچ رہا ہے. تو کس طرح کا آپ آخری میسیج دینا چاہیں گے سبھی اسٹیک ہولڈرز کو مد نظر رکھتے؟ جی بالکل, یہ ایک بہت ہی امپورٹنٹ چیز ہے جو چائلڈ مینٹل ہیلتھ ہے, یہ ہر کسی کو سیریسلی لینی ہے, کیونکہ کل ہم بچے تھے, آج ہم بڑے ہیں, کل کو ہمارے بچے ہوں گے. تو یہ ڈینائل میں نہیں رہنا ہے کہ ہمارے بچے کے ساتھ کوئی ذہنی تکلیف نہیں ہو سکتی ہے, ہمارا بچہ کسی چیز کا شکار نہیں ہو سکتا ہے, وہ کوئی بھی چیز ہو ذہنی تکلیف کو لے کے. دوسرا, ہمیں آگے بڑھنا ہے ایز اے سوسائٹی, ہمیں آئیڈینٹیفائی کرنا ہے, ڈی اسٹگمیٹائز کرنی ہے ہماری سوسائٹی سائیکیٹرک النیسز کے ریلیٹڈ. تو اس کے لیے ہمیں ایک ساتھ جڑنا ہے. دوسرا یہ ہے کہ جو فیسلٹیز ہیں ہم آلریڈی پرووائڈ کر رہے ہیں, اور جو فیسلٹیز ہیں ہمیں ان کی کریشن پہ فوکس کرنا ہے, کہ تاکہ ایسا ہو کہ جو بچوں کی ایسیسیبلٹی ہو, افورڈیبلٹی ہو, وہ اویل کر پائے. ہر کسی بچے کو ہر کسی ڈسٹرکٹ میں یہ فیسلٹی ملے, تاکہ وہ اپنی جو اس کی ذہنی دقت ہے اس کو اٹینڈ کر پائے. اور ماں باپ کے لیے بھی امپورٹنٹ ہے کہ وہ ارلی آئیڈینٹیفائی کرے بچوں میں اگر کوئی تکلیف ہے, اس کو خاص توجہ دے, اس کو نیگلیکٹ نہ کرے, اس کو ڈینائی نہ کرے, اس کو اوور لک نہ کرے اسٹگما کے لحاظ سے. اس کو جو بھی ہو تو ہمارے پاس لے کے آئے, ہم اس کو ان کی ہیلپ کر سکتے ہیں. سید مجتبیٰ صاحب, آخر پہ آپ کا میسیج لینا چاہیے. میری میسیج یہ رہے گی کہ ہمیں بچے کو انسٹیٹیوشن لیول پہ پرائیورٹائز کرنا ہے, گھر پہ چائلڈ فرینڈلی ماحول بنانے کی ضرورت ہے. کیونکہ جب ہم چائلڈ مینٹل ہیلتھ کی بات کرتے ہیں تو جن اسپیسز سے یہ بچہ گزر رہا ہے وہاں پہ چائلڈ فرینڈلی ماحول ہونا ضروری ہے. وہ فیملی ایز این انسٹیٹیوشن کی بات ہو یا ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنز میں, وہاں پہ بھی چائلڈ فرینڈلی ماحول اگر ہوگا تو چائلڈ فرینڈلی سوسائٹی جب ہوگی تو اس بچے کی جو نشو نما ہوگی وہ بھی انشاءاللہ چائلڈ فرینڈلی ہوگی. سید مجتبیٰ صاحب, آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ نے دوردرشن کیندر سری نگر کو اپنا قیمتی وقت دیا. ڈاکٹر محمد ابرار صاحب, آپ کا بھی بہت بہت شکریہ, آپ نے اپنا قیمتی وقت دوردرشن نیوز سری نگر کو دے دیا. ناظرین محترم, تو سٹھا شکریہ کہ آدھے گھنٹے سے آپ نے ہمیں دیکھا, آپ نے ہمیں سنا. لیکن آج جو بات ہوئی یہاں پہ چائلڈ مینٹل ہیلتھ سے متعلق جتنی بھی اس میں پیچیدہ باتیں کہی گئی, سیریس باتیں کہی گئی, ہم امید کریں گے کہ جو والدین ہیں, والدین ان چیزوں کی طرف, ان باتوں کی طرف خاص دھیان دیں گے. آج کے پروگرام میں اتنا ہی. اگلے شمارے میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. جب تک کے لیے اللہ حافظ و ناصر. لڑکو آؤ, چلو مشق کرو. ارے رک یار, میرے بینک اکاؤنٹ میں غلط داخلے کا مسئلہ